وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الأصول الثلاثة جو شیخ الاسلام ابن محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب ہم پڑھ رہے ہیں مؤلف نے عبادت کی کئی شکلیں پچھلی سطور میں ذکر کی ہیں دعا خوف امید توکل چاہت ڈر جھکاؤ خوف اللہ رب العالمین کی طرف پلٹنا مدد چاہنا اس کی پناہ کا چاہنا غوث چاہنا ذبح نذر یہ سب عبادتیں مؤلف نے ذکر کی اور کہا کلھا للہ تعالی یہ ساری کی ساری عبادتیں بندے کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے پابند کیا ہے کہ سب اللہ رب العالمین کی رضا اس کی خوشنودی کے لیے کیا جائے ان میں سے کسی کے اندر بھی کوئی ملاوٹ نہ ہو کسی اور کو اس میں شریک اور ساجھی نہ کیا جائے اس کی دلیل قرآن مجید کی مشہور آیت کریمہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا مساجد مسجد کی جمع ہے مسجد سجدہ سے ہے مساجد مسجد کی جمع ہے اور مسجد سجدہ سے ہے سجدہ کرنا مسجدیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں ساری کی ساری مسجدیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں فلا تدعو مع اللہ احدا اس لیے اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو یہاں مساجد سے مراد وہ جگہ ہیں جو نماز پڑھنے کے لیے خاص کی گئی ہیں مساجد سے مراد وہ جگہ ہیں جنہیں خاص کر دیا گیا ہے نماز کی ادائیگی کے لیے کون سی نماز جی یہی اصل ہے باقی اور نمازیں بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن افضل نوافل اور سنن کا گھروں کے اندر پڑھنا ہے خیر و صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ آدمی کی افضل نماز اس کے گھر کی ہے سوائے فرض نماز کے یعنی اگر ہم مسجد میں جائیں تو نفل کہاں پڑھیں پہلے والا بعد والا مسجد والے کیا کہیں گے یہ سنت پڑھتا ہی نہیں ان کے کہنے کی وجہ سے آپ کیا کریں وہیں پڑھیں احسن بنانا ہے کہ نہیں احسن بنانے کے لیے پرواہ نہ کریں کسی کے کہنے کی وجہ سے کسی کام کا آغاز نہ کریں اور کسی کے کہنے کی وجہ سے کسی کام کا ترک نہ کریں یہ دلیل کس بات کی ہے اخلاص کی یہ دلیل اخلاص کی ہے کہ ہمیں جو صحیح اور درست چیز ملی ہوئی ہے جو افضل اور بہتر چیز ملی ہوئی ہے اس کو اپنا لیں باقی جو اس سے نیچے کے درجات ہیں اس افضل کے اوپر اس کو نہ لے جائیں افضل والے کا جو درجہ ہے اس کو باقی رکھیں تو اگر ایسا ہم کرتے ہیں تو یقیناً ہمارا عمل احسن عمل ہوگا تو یہاں جو کہا گیا ہے کہ مساجد اللہ کے لیے ہیں یعنی وہ جگہیں جہاں نماز پڑھنے کے لیے ہم جاتے ہیں اور انہیں خاص کیا گیا ہے نماز کی ادائیگی کے لیے اس سے مراد فرض نماز ہی ہے نوافل اور سنن پڑھنا جائز ہے لیکن افضل مسجدوں کے بجائے گھروں کے اندر ہے اور عورت کی نماز
घर के अंदर है अंदर वाली कमरा घर में घर का वही सर जिसको उसने नमाज के लिए किया खास जी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तमनउ इमाअल्लाह मसाजिद अल्लाह अल्लाह की इबादतों को मस्जिद में जाने से ना रोको और आगे وبيوتهن خير لهن گھروں میں ان کی نماز افضل ہے یعنی اگر وہ فرض نماز گھر کے اندر پڑھیں یہ ان کے حق میں زیادہ بہتر ہے جو بھی عبادتیں انہیں کرنی ہیں وہ ستر کے اندر پردے کے اندر مردوں کے سماج سے ہٹ کر الگ ہو کر مردوں سے دور ہو کر ان سے الگ تھلگ ہو کر اگر عورتوں کا کام ہے تو رب کو پسندیدہ ہے محبوب ہے یہ سمجھنا کام کو احسن بنانے کے لیے ہے کہ عورتوں سے اللہ کیا چاہتا ہے مردوں سے کیا چاہتا ہے لوگ ہر میدان کے اندر مردوں کے ساتھ عورتوں کو کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہر میدان کے اندر اور اللہ رب العالمین ہر میدان میں دونوں کو الگ الگ کر رہا ہے ہر میدان کے اندر دونوں کے سماج کو کلیئر اور واضح طور پر ایک دوسرے سے الگ کر رہا ہے مسلمان اگر اس طرف دھیان دیں تو فحاشی برائی منکرات کی شرح اس وقت جو موجود ہے اس کی نسبت کافی حد تک ڈاؤن ہو جائے گی سماج سے برائیوں کا خاتمہ کرنے کے لیے یہ قدم بڑھانا اہل علم کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے نہایت بنیادی قدم ہے اس بات کو ذہن نشین کرنا اور کرانا اب تعلیم کا میدان آپ دیکھیں ہوتا کیا ہے بچپن ہی سے بچوں اور بچیوں کو ایک ہی جگہ پر بٹھا کر پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ یہاں تک کہ مساجد کے اندر بھی آپ اکثر مساجد میں چلے جائیں شہر کے وہاں بچے ٹیوشن پڑھنے کے لیے آئیں یا مستقل وہاں کلاسیں لگتی ہوں کوئی فرق نہیں ہے درجہ پانچ تک کی پڑھائی پورے دھڑلے کے ساتھ میں بچے اور بچیاں کہتے ہیں کہ ابھی یہ بالغ تو نہیں ہیں سن شعور کو تو نہیں پہنچے ہیں اگر اس بات کی گہرائی کی طرف جائیں کہ تربیت کیا چیز ہوتی ہے اور کب سے تربیت کی جاتی ہے اور اچھے اور اعلیٰ ترین اخلاق بچوں میں جب سے ہوش سنبھالتے ہیں اس وقت سے اگر نہیں ڈالی جاتی ہے تو بعد میں ڈالنا یہ ایسے ہے جیسے پانی کا بلبلا ہو اوپر ہی اوپر ان کے دل دماغ کے اندر ان کے گوشت پوست کے اندر ان کے خون کے دوران کی طرح سے جسم کے اندر حرکت نہیں کرتا پہنچتا نہیں ہے دلوں کے گہرائیوں کے اندر وہ بیٹھتا نہیں ہے یہ اوپر ہی اوپر رہ جاتا ہے سارا معاملہ اور آدمی کی ساری کوششیں دھری کی دھری رہ جاتی ہیں کیونکہ جہاں سے شروع کرنا تھا وہاں سے ہم نے اس کام کو شروع نہ کیا جس قدر بچپنا بچوں اور بچیوں کا بے داغ ہوتا ہے صاف ستھرا ہوتا ہے آسانی کے ساتھ پودے آپ لگا سکتے ہیں بعد کی عمروں میں یہ چیز نہیں ہے بعد کی عمروں میں یہ ممکن نہیں ہے جتنے مختصر وقت میں ان کی کائنات سجا سکتے ہیں بعد کی عمروں میں یہ کرنا کار دارد آسان کام نہیں ہوتا کامیابی ہوگی نہیں ہوگی یہ بعد کی بات ہے لیکن آسانی کے ساتھ انہیں قائل بھی نہیں کیا جا سکتا ان کے اندر کی جو عزت ہے حشمت ہے حیا ہے وقار ہے یہ آہستہ آہستہ ٹوٹتا ہے جب بچوں کے بیچ میں ان کا آنا اور جانا ملنا اور جلنا بغیر کسی رکاوٹ کے چلتا رہتا ہے مکمل آزادی کے ساتھ بچپن ان کا ان کے ساتھ گزرتے گزرتے بڑے ہونے کے بعد پردہ کرنا بھی ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے انہی کے ساتھ ہم کھیلے انہی کے ساتھ ہم پڑھے انہی کے بیچ میں ہم بڑھے تو اب ان سے ہم پردہ کریں
क्या इस तरह की बातें नहीं आती? इसी तरह की बातें आती हैं क्यों? अब जो दोनों के दरमियान की दीवार थी वो तो हमने बचपन ही से गिराना शुरू कर दी थी, तो जब सारी दीवारें गिर चुकी हैं तो अब कौन सी दीवार की आप बात कर रहे हैं जो दोनों के दरमियान है? ये है दरअसल उनके जहन के अंदर होने वाला वसवसा। लेकिन अगर मुसलमान बचपन से दोनों को ये समझाने पर और उनके जहन में डालने पर कादिर होते कि आपका समाज अलग और आपका अलग, आप बेशक आपके पास दो कमरे हैं तो एक बच्चियों के लिए कर दें, एक बच्चों के लिए कर दें, इधर बच्चियां पढ़ें उधर बच्चे पढ़ें, घरचे बचपना है उनका, उन्हें लगे कि ये बच्चियां हैं, उन्हें लगे कि ये बच्चे हैं, दोनों को अलग अलग रहना चाहिए, एक साथ में उन्हें नहीं होना चाहिए। तो जब ये एहसास अमली ट्रेनिंग में, रोज़मर्रा की जो ट्रेनिंग होती है जिसको तरबियत कहते हैं, जब उनकी आएगी तो बात जहन के अंदर बैठ जाएगी। टीचर की ज़ुबान से जब कोई चीज़ बच्चों के कानों तक पहुंचती है तो वो हरफ़ आखिर मान करके, बचपना उनका ऐसे ही है, हरफ़ आखिर मान करके उसी ढर्रे पर ही चलना चाहते हैं, वो सही हो या गलत। टीचर को उन्होंने इतना अहम मकाम दिया हुआ है और देना भी चाहिए। अला कुल्ले हाल बात दूसरी तरफ जा रही है। मैं कहना ये चाहता हूँ कि औरतों की जो नमाज है वो पर्दे के अंदर मर्दों के दोष बदोश ना अदा करके, और सिर्फ वही नहीं, ज़िंदगी के तमाम आमाल, पूरी ज़िंदगी जिस कदर वो अपनी गुजारें, इबादत मामला दीगर और तमाम काम, दोनों एक दूसरे के समाज से हट करके तमाम उसूलों की रियायतें करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह खैर लोगों के दरमियान दौड़ेगा, नेकियां पनपेंगी, बुराइयां मिटेंगी और उनका खात्मा खुद मुसलमान अपने इन तरीक़ों से बहुत ही आसानी के साथ करने पर कामयाब हो जाएगा। फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदा, इसलिए मुसलमानों तुम अल्लाह के साथ किसी और को ना पुकारो जो भी हो, क्योंकि ज़मीन पूरी की पूरी अल्लाह ही की है। ज़मीन पर ये मसाजिद कायम है और ज़मीन के ऊपर जो इबादत गाहें कायम हैं ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन की मिल्कियत हैं, उसमें उसका कोई शरीक और साझी नहीं है, तो फिर इबादत में क्यों तुम किसी और को शरीक और साझी करते हो? जब सब कुछ मिल्कियत रब्बे ज़ुल जलाल की है तो उसकी मिल्कियत में दूसरे को शरीक और साझी करके दूसरे के सामने क्यों झुकते हो? आगे फरमाते हैं मुअल्लिफ रहमहुल्लाह, फमन सरफ मिन्हा शैअन लिगैरिल्लाह फहुव मुशरिकुन काफिर। अगर इन इबादतों में से जिनका तज़किरा किया गया, और अभी तफसीली तज़किरा आगे आएगा, अभी तफसीली तज़किरा नहीं हुआ है, इन इबादतों का तफसीली तज़किरा आगे एक एक करके मुअल्लिफ खुद ज़िक्र करेंगे और हम लोग भी इत्मीनान और सुकून के साथ एक एक मसले को लेकर के इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। फमन सरफ मिन्हा शैअन, इन इबादतों में से कोई भी इबादत हम में का कोई शख्स अल्लाह के अलावा के लिए करेगा, फहुव मुशरिक, तो मुशरिक काफिर, काफिर है वो, मुशरिक और काफिर होगा यानी दायरे इस्लाम से खारिज होगा, मुसलमान नहीं रहेगा। क्योंकि इबादत जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का अकेले का हक था, उस अकेले के हक में उसने और को भी दाखिल कर लिया, हक को अल्लाह के लिए ख़ास नहीं किया, तो ऐसा शख्स दायरे इस्लाम के अंदर बाकी नहीं रहेगा बल्कि वो मुशरिक और काफिर हो जाएगा। ये तो हुआ अमूमी तौर पर, अमूमी तौर पर कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन के हकूक़ में किसी और को शरीक और साझी कर लिया जाए तो शख्स दायरे इस्लाम से बाहर हो जाता है, वो शख्स काफिर और मुशरिक हो जाता है। लेकिन अगर खुसूसी तौर पर किसी पर हुक्म लगाना हो कि फ़लाँ शख्स ने अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह से भी मदद मांगी है, उनके सामने अपने हाथों को फैलाया है, अपनी हाजतें पूरी करने के लिए उनके दर पर हाज़िरी
دیا ہے. نظر و نیاز کے معاملات, ذبح اور دیگر اور بہت سارے قرابین انہوں نے پیش کیے ہیں. یہ سارے حقوق جو اللہ رب العالمین کے تھے, اس میں انہوں نے اوروں کو, چاہے وہ مردے ہوں یا وہ زندے ہوں, جس کے لیے بھی انہوں نے خاص کیا ہو, یقیناً انہوں نے کھلم کھلا شرک کیا ہے, شرک اکبر. اللہ رب العالمین کا یہ حق ہے, اس حق میں سے کوئی بھی حق غیر اللہ کو اگر دیا گیا مکمل یا کچھ حصہ, تو اس انسان نے کھلم کھلا شرک اکبر کیا, شرک اکبر کیا, یعنی وہ شرک جس کے کرنے کے ساتھ ساتھ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. میں یہاں اشارہ یہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ عام حکم ہے. حکم دو طرح کا ہوتا ہے, ایک عام اور ایک خاص, ایک عام اور دوسرا خاص. عام حکم دینا ضروری نہیں ہے کہ خاص حکم دینے کے لیے مکمل طور پر سیٹ ہو. جس پر عام حکم نافذ ہو رہا ہو, خاص حکم بھی اس کے اوپر نافذ ہو جائے. مثال کے طور پر, جس نے غیر اللہ کو رب کے حقوق میں شریک کیا وہ مشرک, لیکن اے فلاں خالد آپ نے قبروں کے آگے سجدہ کیا, یہ اللہ کا حق تھا, آپ نے غیر اللہ کو دیا, رب کی عبادت میں شریک کیا, آپ مشرک یا نہیں؟ یہ خاص حکم ہوا فلاں شخص. تو عام حکم دینے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص رب کی عبادتوں میں یا عبادت کے کسی بھی حصے میں کسی اور کو شریک اور ساجھی کیا تو مشرک ہے. لیکن فلان من الناس, فلاں شخص, کسی کا بھی نام لے کر کے, کہ وہ شخص مشرک ہوا یا نہیں ہوا, کیا جواب دیں گے؟ ہو گیا ہے, جی. دو باتوں کو یہاں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ کہ حکم معین کے لیے, یعنی فلاں شخص پر یہ حکم, شرک کا حکم لگانے کے لیے دو چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے. نمبر ایک, جو شروط ہیں وہ پورے ہو جائیں. اس حکم کو لگانے کے لیے شریعت کے نصوص کی روشنی میں جو باتیں خلاصے کے طور پر آ رہی ہیں, جن کو ہم شرط کا نام دے سکتے ہیں, یہ شروط اگر پورے طور پر اس کے اوپر آ رہے ہیں تو ایک چیز پوری ہو جا رہی ہے اس پر شرک کا حکم لگانے کے لیے, جتنے بھی شروط اسلام نے پیش کیے ہیں. نمبر دو, اس انسان کے اندر جو رکاوٹیں ہیں, کہ ان رکاوٹوں کے ہوتے ہوئے اس کو دائرے اسلام سے خارج نہیں کیا جا سکتا, جب تک وہ رکاوٹیں باقی رہیں گی تب تک یہ حکم اس کے اوپر صادق نہیں آئے گا. اور اگر وہ رکاوٹیں ختم ہو جائیں, جیسے کہ شروط پورے ہو گئے تھے ایسے رکاوٹیں بھی اس کے اندر سے ختم ہو جائیں, رکاوٹ نام کی کوئی چیز اس کے اندر باقی نہیں ہے, تو اس کے اوپر شرک کا حکم لگانا صحیح اور درست ہوگا. یعنی شروط کا پایا جانا اور موانع کا منتفی ہونا دو چیزیں ہیں. شروط کا پایا جانا
traditions. शुरूत शर्त की जमा है और मवाने माने की जमा है, यानी जो शुरूत इस्लाम ने पेश किए हैं वो उसके अंदर पाए जाएं, और जो रुकावटें, जिसको माने कहते हैं अरबी में, जो रुकावटें नहीं होनी चाहिए उसके अंदर अगर पूरे तौर से ख़त्म हैं, तो ये दोनों चीज़ें अगर किसी भी शख्स के अंदर पाई गई, शुरूत मुतवफ़िर हैं, मवाने ख़त्म हैं, तो उसके ऊपर शिर्क का हुक्म लग जाएगा। और अगर शुरूत पूरे नहीं हुए या मवाने अभी मौजूद हैं उसके अंदर, रुकावटें मौजूद हैं अभी उसके अंदर, तो उसके ऊपर शिर्क का हुक्म, फलां शख्स के ऊपर शिर्क का हुक्म नहीं लगाया जा सकता, बावजूद इसके कि उसने शिर्किया खुल्लम खुल्ला काम किया। आइए ज़रा देखें वो शुरूत क्या है, शुरूत क्या है। नंबर एक, आप लोगों ने अभी कुछ इशारा किया और ये उसका दर्स नहीं है, मैं सिर्फ बतौर मिसाल के पेश कर रहा हूँ, सारी चीज़ों को यहाँ पेश करना मकसूद, सिर्फ समझने के लिए एक आध मिसाल दे रहा हूँ। जी ठीक, हुज्जत कायम करना ये शुरूत में से एक शर्त है, शुरूत में से एक शर्त है। हुज्जत माने दलील, हुज्जत माने दलील, यानी दलील आप पेश कर दें किसके सामने, उस शख्स के सामने जो शिर्क खुल्लम खुल्ला कर रहा है। तो ये दलील कायम कैसे होगी, पहले तो उस दलील को सुन ले, उसके कान के ज़रिए से उस तक पहुंच जाए, नंबर दो सुनने के बाद उसको समझ ले। ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ हम सुने समझें भी, या समझ लेते हैं जितनी चीज़ सुनते हैं, कुरान रोज़ाना हमारे सामने पढ़ी जाती है, समझते हैं हम उसमें से कुछ समझते हैं कुछ नहीं समझते। तो कायम उस वक्त होगी जब उसके हरूफ और मानी दोनों पहुंच जाएं उस तक। देखिए, एक तो होता है कि अल्फाज पहुंच गए कानों से, हमने सुन लिया लेकिन माना नहीं पहुंचा, और समझने की बात जो मैंने कही है वो माना है, उसका मतलब क्या होता है, ये जो पढ़ा गया इसका क्या मतलब है। तो पहुंचने वाली चीज़ें दो होती हैं, एक है अल्फाज और हरूफ, और दूसरे हैं उन अल्फाज के अंदर जो मानी हैं। क्योंकि कुरान की आयतें उतरती थी, सहाबे कराम कभी कभार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे, उनके समझ में नहीं आता था। क्या है इसे कोई मिसाल? जी जी जी, आप इशारा कर रहे हैं सूरह बकरा की उस आयत करीमा की तरफ, वकुलू व शरबू हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वदि मिनल फज्र। ये जो मशहूर आयत करीमा है, सहाबी रसूल ने इससे जो समझा कि खैत से मुराद धागा है, तो धागा ही यानी रस्सी उन्होंने सफ़ेद और काली अपने तकिए के नीचे रख लिया, ये उन्होंने इससे यही समझा। क्या यही सही माना था? नहीं, सही माना तो तब हुआ जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े किया कि इससे मुराद ये है। तो कुरान जो आया है सिर्फ अल्फाज नहीं, अल्फाज के साथ मानी भी उसके आए हैं अल्लाह की तरफ से। तो अगर पहुंचता है आधा तो हम कहेंगे पूरा पहुंच गया, अगर अल्फाज पहुंच जाए माना ना समझे तो कहें हमने सब कुछ पहुँचा दिया, पूरा कुरान पहुँच गया, नहीं कह सकते। ये कह सकते हैं हमने आधा पहुँचा दिया, ये कह सकते हैं कि हमने आधा पहुंचाया, पूरा नहीं। पूरा तब होगा जब अल्फाज पूरे तौर पर हों और उसका साफ और सही माना पहुंचे।
ضروری بھی نہیں ہے کہ جو معنی ہم تک پہنچے وہ صحیح ہی ہو، لیکن صاف ستھرا معنی پہنچے. اگر یہ دونوں چیزیں پہنچتی ہیں اس تک، تو سمجھیے کہ حجت کا معاملہ پورا ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، ہم اس وقت تک عذاب نہیں دینے والے ہیں جب تک کہ ہم رسول نہ بھیج دیں. اللہ کی طرف سے رسول آئے گا، وہ کس لیے ہوگا؟ رسول کس لیے آئیں گے؟ تاکہ اپنی قوم کے لوگوں کو ان کی زبان میں سمجھا دیں، یہ آپ جو کر رہے ہیں یہ صحیح ہے یا غلط. اللہ نے رسولوں کو ان کی قوم میں سے بھیجا تاکہ ان کی زبان میں، ہر آدمی اپنی زبان کو اچھی طریقے سے جانتا ہے، قوم میں سے ایک شخص کو اللہ نے رسول بنایا، اور مقصود کیا تھا؟ تاکہ پوری وضاحت کے ساتھ شریعت اسلامیہ کو ان کے سامنے پیش کر دیں. لیکن اگر ہماری زبان دوسری اور ان کی زبان دوسری، تو زبان فہمی وہاں نہیں آ سکتی. پھر معاملہ جو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، ہما کننا معذبین حتی نبعث رسولا، رسول بھیجنے کا مقصد پورا نہیں ہوگا، تو سمجھنا اس کا بہت بنیادی اور اہم ترین حصہ ہے. یہ تو ہو گیا حجت قائم کرنے کے تعلق سے ایک شرط. ایک رکاوٹ کا میں تذکرہ کروں، رکاوٹیں کئی ایک ہیں اور شروط بھی ایک سے زائد ہیں. رکاوٹ جیسے انسان کو پتہ نہیں تھا، بھئی ہم کرتے صحیح صحیح لیکن ہم کو یہی معلوم تھا، نہیں جانتے تھے ہم. کتنے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم نہیں جانتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اسی کو ہم لوگ جہل کہتے ہیں. جہالت ایک رکاوٹ. بندہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ کہتا نہیں ہے، بلکہ میں صحابی رسول کا واقعہ یہاں پر دہرا ہوں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ وہ جب شام سے لوٹ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ کا انہوں نے سجدہ کیا. حسن درجے کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا معاملہ کیا ان کے ساتھ؟ آپ نے کہا اگر سجدہ اس دین کے اندر کسی کے لیے کرنا جائز ہوتا، لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَن تَسْجُدَ لِزَوْجِهَا، تو عورت کو میں ان کے اپنے شوہر کا سجدہ کرنے کا حکم دیتا. لیکن اس دین میں سجدہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کا سجدہ کرنا شرک ہے کی نہیں؟ کیا نعوذ باللہ ہم یہ کہیں کہ وہ صحابی جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ کیا مشرک ہو گئے؟ شرک کرنے والا مشرک ہوتا کی نہیں؟ ہوتا. کیا ہم یہ کہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ کر کے فلاں شخص، فلاں صحابی رسول مشرک ہو گئے؟ رکاوٹ ہے یہاں پہ، یہاں پہ ایک رکاوٹ ہے. ان کے اوپر حکم نہیں لگا سکتے مشرک کا. کیا رکاوٹ ہے؟ جانکاری نہیں تھی ان کو، اس چیز کی جانکاری ان کو. انہوں نے سوچا جب وہ لوگ کر رہے ہیں اپنے بڑوں کی، تو ہمارے سب سے بڑے جو حقیقی معنی میں مخلوق میں سب سے بڑے اس وقت ہیں، وہ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سوچ کر کے انہوں نے یہ کام کیا. ان کو جانکاری نہیں تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ کہا ایمان لاؤ. کہا کیونکہ آپ مشرک ہو گئے، تو مشرک ہو جانے کے بعد آدمی دائرہ اسلام میں کیسے آئے گا؟ کلمہ شہادت پڑھ کر کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ نہیں کیا، آپ نے ان کو سمجھایا، تعلیم دے دیا. جانکاری نہ ہو تو ان کو جانکاری دے دی جائے، رکاوٹ دور ہو جائے گی. معنی پہنچ جائے تو رکاوٹ دور ہو جاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی معاملہ کیا. معلوم یہ ہوا کہ اگر رکاوٹ موجود ہے تو ایسا کھلم کھلا اگر کسی نے کوئی
شرق والا کام کیا تو شرک کرنے والا مشرک ہوتا ہے لیکن فلاں شخص جس نے یہ کیا اگر اس کے یہاں یہ رکاوٹ موجود ہے تو وہ مشرک نہیں. یہ ہے دراصل جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہر شرک کرنے والا مشرک نہیں ہوتا, ہر کفر کرنے والا کافر نہیں ہوتا. جن کے اوپر یہ دونوں شروط, یہ شروط اور موانع جس کی طرف میں نے اشارہ دیا کہ شروط پائے جائیں موانع ختم ہوں, انہی کے اوپر یہ حکم لگ سکتا ہے, ان کے علاوہ کسی اور کے اوپر یہ نہیں لگے گا. فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. ان عبادتوں میں سے کوئی بھی عبادت اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کسی نے کیا تو وہ شخص مشرک کافر ہوگا. مشرک کا مطلب تو سمجھ میں آیا کہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو ساجھی کر لینا. کافر کا مطلب کیا ہے؟ یہ تو مشرک کا مطلب ہوا کہ کسی کو اللہ کے حق میں سے کوئی حق دے دینا, پورا دے دینا, کچھ حصہ دے دینا, یعنی اس کے اندر شامل کر لینا, یہ دراصل شرک ہے. لیکن کفر کیا ہے؟ آپ اس کے لغوی معنی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. الکفر هو الستر, کفر کا لغوی معنی ہوتا ہے چھپانا. کفر کا لغوی معنی چھپانا, لیکن یہاں لغوی نہیں شرعی معنی چاہیے. انکار کرنا ایمان جیسے اللہ پہ لانے کے لیے مختصر میں اگر یہ کہیں کفر کا جو شرعی معنی ہے مختصر میں اگر ایسا کہیں جہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم او جہد ما جاء به, نبی کا انکار یا آپ کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی بھی چیز کا انکار. او جہد ما جاء به یعنی کفر کہتے ہیں نبی کا انکار کرنا, نبی کی نبوت کا انکار کرنا, نبی کو نہ ماننا, نہ تسلیم کرنا, یا نبی کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی بھی چیز کا انکار کرنا. ثابت ہے وہ کتاب و سنت سے شریعت کا حصہ, اس کا انکار کر دے. جیسے چور اگر چوری کرتا ہے نصاب کی حد تک تو اس کی سزا کیا ہے؟ ہاتھ کاٹ دینا. نہیں مانتے, ہم نہیں مانتے یہ ہاتھ کاٹنا, یہ ترقی یافتہ سماج کے لیے زیب نہیں دیتا, انکار کر دے آدمی تو کیا ہوگا؟ یہ کفر ہوگا. ایک شخص ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سنتا ہے کہ اگر آدمی علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے, کون سا علم؟ شرعی علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو فرشتے کیا بچھاتے ہیں؟ پر بچھاتے ہیں. تو وہ شخص کیا کرتا ہے؟ کہتا ہے میں ایسا جوتا پہنوں گا کہ جس سے پروں کے اندر سوراخ ہو جائے. کہہ رہا ہے میں ایسا جوتا پہنوں گا کہ جس سے پروں کے اندر سوراخ ہو جائے. اس کا کیا مطلب ہوگا؟ استہزاء, مذاق, مذاق اڑانا. انکار کی شکلوں میں سے ایک شکل.
कि इनकार कई तरह से आदमी करता है, उसकी शक्लों में से एक शक्ल है, ये कुफ्र है। इसकी दलील, हाँ ये आयत करीमा है, ला तअतज़रू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम। उनसे जब कहा गया वला इंसअलतुहुम लयक़ूलुन्ना इन्नमा कुन्ना نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم تو اللہ نے استہزاء کو کفر سے تعبیر کیا استہزاء کو داڑھی اچھی نہیں لگتی پاجامہ ٹخنے کے اوپر نہیں اچھا لگتا حجاب اچھا نہیں لگتا حجاب اچھا نہیں لگتا وغیرہ وغیرہ تو آدمی کیا کرتا ہے مذاق اڑاتا ہے یہ کفر استہزاء ہے کفر ہے یہ جو شاعر اسلام ہیں دین کے جو بھی چیزیں دین کا حصہ ثابت ہیں کتاب و سنت کی نصوص کی روشنی میں ان میں سے کسی کا مذاق اڑائے کسی کا انکار کرے تو یہ چیزیں کفر ہیں تو یہ هو جهد هو جهد النبي صلى الله عليه وسلم او جهد ما جاء به هو جهد النبي صلى الله عليه وسلم الكفر هو جهد النبي صلى الله عليه وسلم او جهد ما جاء به ها انکار کرنا جهد کے معنی انکار کرنا میں عربی عبارت اس لیے لکھ دے رہا ہوں تاکہ اگر ذہن میں بٹھانا چاہیں تو آسانی سے بٹھا سکیں لیکن جو شروط اور اس کی رکاوٹوں کی بات ہے تو یہ تو وہ لوگوں کے لیے جو پہلے سے مسلمان ہیں نا جو عام طور پہ کافر ہیں ان کے لیے یہ بات ہے ان پہ تو کافر کا حکم خاص بھی رہے گا جب وہ اسلام میں آئے ہی نہیں تو مسلمان کیسے ہوں گے وہ جو اسلام میں داخل ہی نہیں ہوا کہ ایسا کسی کو کافروں کو بھی کافر نہیں کہتے ایسا کئی لوگ بولتے ہیں تو اس وجہ سے تھوڑی وضاحت ایک اس میں اور ایک چیز ایک علم آنے کے بعد یعنی قرآن موجود ہے ساری چیزیں موجود آدمی علم کے لیے جستجو نہ کرے کیونکہ جیسے حجت موجود ہے ابھی اس کے لیے وہ جستجو نہ کرے تو کیا اس کے لیے بھی مطلب عذر تلاش کیا جائے گا سوال کس نے سمجھا سب لوگوں نے بتائیے کیا کہنا چاہتے ہیں جی جیسے خود انسان کو پتہ ہے کہ روشن دلیل موجود ہے لیکن اپنی جہالت پہ بنا رہے اس دلیل کو نہیں تلاش مطلب دلیل کو تلاش نہیں کوشش تلاشنے کی کوشش ہی نہ تھے اگر جلیل تو پھر بھی وہ جو جہالت میں تکلیف ہوگا اس بنیاد پر وہ دلیل کو نہ جانے اور اس سے دور بھاگے کوئی مثال دے سکتے ہیں اس کی جیسے قرآن میں کہیں گے اس سے جب عذر پیش کیا کرے گا فرشتے کہیں گے علم تکن ارض اللہ ہی واسع ہے فتو جاہدو ایسی ہے ہاں ہجرت مطلب اس نے محنت نہیں کیا اس کی طرف تو یہی بات یعنی علم کی طرف وہ آیا نہیں نوح علیہ السلام کی قوم کا اصل میں مثال آپ نے دے کر کے موضوع کو آپ نے ایک دم پلٹ دیا موڑ دیا تو اب فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ دونوں موضوعات میں سے کس پر گفتگو کی جائے دونوں الگ الگ موضوع ہے دونوں موضوع الگ الگ ہے نہیں مثال دیجئے مثال اگر سوال سمجھ گئے ہیں تو مثال دیجئے تب سمجھ میں آئے گا کہ واقعی زندہ مثال جو ہے قبر پر جا کے سجدہ رہے یہ صحیح مثال جی ہم اس کو کافر کہیں یا نہ کہیں یا ایسی شاعر اسلام میں سے کسی چیز کا انکار کرتا ہے جیسے مثلا شیعہ وغیرہ بھی ہیں علم والی بات لائیے جی مثال میں تو یعنی اگر وہ قبر پر جا رہا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا اور ایسی اگر وہ شریعت میں تلاش کرے گا تو اس کو کافی چیزیں ملیں گی لیکن وہ محنت نہیں کرتا نہ قرآن پڑھتا ہے نہ حدیث کا مطالعہ کرتا ہے اس کی ساری چیزیں اگر پڑھا لکھا انسان ہے تو قرآن پڑھے حدیث پڑھے اگر ان پڑھ انسان ہے تو اس کی محنت کی شکل کیا ہوگی پڑھے لکھوں کی طرف رجوع کریں یہی تو اللہ رب العالمین نے پابند کیا ہے اسی کا حکم دیا ہے ہمارے سمجھ میں آتا ہے کیا پڑھے لکھے آدمی ہیں
تو ہمارے سمجھ میں اگر کچھ نہیں آئے گا تو کیا کریں گے آپ کی طرف جائیں گے ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں اتنا تو ہم کر رہے ہیں میں مثال اصل میں اپنے سماج کو سامنے رکھ کر کے میں اس کو فٹ کرنا چاہتا ہوں کسی بھی جماعت کا کوئی انسان ہے جو بھی شرکیات کفریات وغیرہ بدعات وغیرہ جو مسائل ہمارے اور ان کے درمیان چل رہے ہیں ان مسائل کو سامنے رکھ کر کے آپ دیکھیں کہ سماج دو حصوں میں بٹا ہوا ہے کچھ پڑھے لکھے لوگ کچھ ان پڑھ پڑھے لکھے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ کتاب و سنت کی روشنی میں اس کو سمجھیں اگر وہاں تک پہنچنے کی صلاحیت اور استطاعت ان کے پاس موجود ہے جانکاری ہے اور ان کے علاوہ کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ جاننے والوں کی طرف رجوع کریں تو اگر عوام کی طرف آئیں تو وہ اپنے علماء کی طرف رجوع کرتے ہیں کرتے ہیں کہ نہیں اپنے علماء کی طرف رجوع کرتے ہیں وہ ان کو سکھاتے ہیں رٹاتے ہیں بتاتے ہیں دن رات اس کی مشق کرواتے ہیں اور ان کو یاد ہو جاتا ہے کرتے ہیں کہ نہیں محنت کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں خاص طور سے جن مسائل میں اختلاف ہے اس کو خوب رٹا لگواتے ہیں اور سب ازبر کر لیتے ہیں تو چھوٹے بڑے سارے لوگ اس کو اگر ہم یہ کہیں کہ وہ جاننے کی کوشش نہیں کرتے ہیں تو یہ صحیح نہیں ہوگا جاننے کی کوشش اپنے دائرے میں رہ کر کے کر رہے ہیں ایک دائرہ ان کا اپنا ہے ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس دائرے سے باہر نہیں نکل رہے ہیں جی یہ کہہ سکتے ہیں اس دائرے سے باہر تو ہم اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا ہم اپنے دائرے کے باہر نکلتے ہیں وہی چیز وہ بھی سمجھتے ہیں صحیح ہونا بھی یہی چاہیے وہی ہمارے بارے میں وہی سوچتے ہیں اتنا آسان معاملہ نہیں ہے نازک ہے میں اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے نازک ہے کہ جب ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ دین کے بارے میں ہر ایک کی طرف نہ رجوع کرو ان کے علماء نے ذہن میں باتیں ڈالی ہوئی ہیں کہ یہ خبیث لوگ ہیں بدعقیدگی پھیلا رہے ہیں اور یہ فتنہ پرداز لوگ ہیں اور شان رسول اور شان صحابہ اور شان اولیاء میں گستاخیاں کرتے ہوئے ذرہ برابر بھی جھجھکتے نہیں ہیں الی آخری ہی پڑھیں گے قرآن کو پڑھیں گے حدیثوں کو منمانی موڑ کر کے اور آپ کو گمراہ کر دیں گے کیا یہی ساری باتیں نہیں کہتے ہیں وہ لوگ پبلک ان کی طرف جاتی ہے اور انہیں یہ سمجھ کر کے کہ یہ قابل اطمینان لوگ ہیں اپنے مسلک کے محافظ ہیں اور وہی ساری چیزیں وہ اپنے سامنے رکھ کر کے ان کی طرف رجوع کر کے اور اس پر عمل کرنے کی کوششیں کرتے ہیں سیم یہی معاملہ ہر فرقے اور ہر گروپ کا انسان اسی دائرے میں رہ کر کے کر رہا ہے تو اگر یہ کوششیں کر رہے ہیں تو ہم کہیں یہ کوششیں کافی نہیں ہیں کیا ہم کہیں ایسے موقع پر لیکن ایک ہم میں اصول دینا چاہتا ہوں ایک اصول اصول یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو صحیح مسئلے کی جانکاری ہے اور جانکاری ہونے کے باوجود وہ شرک یا کفر کر رہا ہے تو اس کے اوپر وہ حکم صادق ہوگا کسی بھی شخص کو چاہے وہ ظاہر کرے کہ وہ نہیں جانتا ہے اگر کسی شخص کو کسی مسئلے کی حقیقت معلوم ہے کہ شرک یا کفر ہے اور اس کے باوجود بھی کسی وجہ سے وہ ان کاموں کو انجام دے رہا ہے جانکاری کے باوجود اپنے اور رب کے درمیان وہ جانتا ہے کہ میں جانتا ہوں اس مسئلے کو تو اس کے اوپر وہ حکم صادق ہوگا شرط پوری اس کے تعلق سے شرط پوری ہوگی ایک دوسرا شخص جو نہیں جانتا ہے نہ جاننے کی دو شکلیں ہیں ایک تو نہیں جانتا ہے اور دوسرے اپنی طاقت اور پہنچ جو اللہ رب العالمین نے ہر ایک کو اس کے اپنے اعتبار سے الگ الگ دی ہوئی ہے ہر ایک کی طاقت و قوت ایک جیسی نہیں ہے ہماری پہنچ الگ ان کی پہنچ الگ ان کی پہنچ الگ ان کی پہنچ الگ ہر ایک کی جتنی وسعت ہے جتنی کشادگی ہے
پھیل کر کے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے, جیسے دنیاوی تجارت ہے ایسے یہ اخروی تجارت کی بات ہے, جتنی کشادگی اور جتنی پہنچ اس کی ہے کہ وہ پھیل کر کے اس کی تحقیق کر سکتا ہے, اپنی پہنچ کا پورا استعمال نہیں کرتا, وہ قابل مؤاخذہ ہے. اور اگر اپنی پوری وسعت لگا دیتا ہے جتنا اللہ نے اس کو دیا ہوا ہے وہ پورا لگا دیتا ہے, وہ معذور ہے. حق تک نہیں پہنچ سکا, کوشش پوری کیا, جتنا اللہ نے اس کو کوشش دینے کے اصول دیے ہوئے ہیں ساری کوششوں کو اس نے لگا دیا, پھر بھی حق تک نہیں پہنچا, وہ معذور ہے. لیکن اس کا فیصلہ کون کرے گا, اس کا فیصلہ کون کرے گا کہ اس نے اپنے وسعت کا مکمل مظاہرہ کیا ہے یا کچھ کیا ہے اور کچھ نہیں کیا ہے یا کچھ بھی نہیں کیا ہے, اس کا فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا, اس کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. ہمیں نہیں معلوم کہ اس کی کیا وسعت ہے. ہاں کچھ چیزیں ظاہر ہیں, کچھ چیزیں ظاہر میں ہوتی ہیں, جیسے پوچھنا آج کے دور میں جو کہ تحقیقاتی دور ہے, آج کے دور میں اگر دنیاوی مثالیں لی جائیں کہ اگر ایک شخص اپنے ہی مسلک کا ہے اور ہمیں اس کی زندگی سے اس کے نشیب و فراز کا پتہ چل جاتا ہے, ہمارا اعتماد اس کے اوپر سے اٹھ جاتا ہے گرچہ اپنے مسلک کا ہے. ہم نے جب اس کی زندگی اور اس کی ہسٹوری دیکھی, ہسٹری, تو ہمارا اعتماد اس کے اوپر سے ہٹ جاتا ہے. کیوں ہٹ گیا؟ حالانکہ ہمارے مسلک کا ہے. اس لیے کہ ہم نے عقل کا استعمال کیا کہ جو انسان اس قدر جھوٹ بولتا ہو, اس قدر وعدہ خلافی کرتا ہو, اس قدر بددیانتی کرتا ہو, اس قدر وہ فحاشی اور منکرات اور یہ سب چیزیں جسے ہم سب جانتے ہیں کہ یہ سب منکر ہے, نمازوں کے قریب نہیں جاتا, قرآن پڑھتا ہی نہیں, ذکر و اذکار سے دور ہے, اچھے اور بھلے کام کے قریب نہیں آتا, کہ ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ یہ برا انسان ہے؟ سمجھ میں آتا ہے, لیکن اس سمجھ کو ہم سائیڈ میں کر دیتے ہیں. یہ ہے کوتاہی, اس کوتاہی پر ہماری پکڑ ہوگی. اس کے اوپر ہمیں ایک اور کام کرنا تھا کہ یہ قابل اعتماد نہیں. جو ایک جو بندہ اپنے اور رب کے درمیان خیانت کا مرتکب ہو, رب کو دھوکہ دے رہا ہو, وہ انسان کو دھوکہ نہیں دے سکتا؟ بالکل دے سکتا ہے. قابل اعتماد شخص نہیں ہے گرچہ اپنے مسلک کا ہے. یہ اللہ نے ہر ایک کے اندر یہ پہنچ دے رکھی ہے سوچنے اور سمجھ. اسی لیے جگہ جگہ خطاب کیا ہے کیوں, تو تدبر نہیں کرتے, تم عقل سے کام نہیں لیتے. اللہ نے عقل کو جھجھوڑا ہے, سوچو, ہر ایک کی زندگی پر غور کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے درمیان اتنے سال تک رہے, کیا تم نے ان کو پرکھا نہیں؟ اللہ رب العالمین کفار مکہ کو جھجھوڑا, وہ اپنے ہی دائرے میں رہ کر کے چاہتے تو پڑے رہتے اور معذور ہو جاتے, لیکن ان کے درمیان نبی کو اللہ رب العالمین نے بھیج کر کے حجت قائم کیا اور کیا, اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر, اور ایک جگہ ہے وقد لبست فیکم عمرا من قبلہ, وقد لبست فیکم عمرا من قبلہ, اس سے پہلے 40 سال کا عرصہ میں تمہارے درمیان رہ چکا ہوں, مجھے نہیں پہچانتے. یعنی یہ جو زندگی ہے انسان کی, عام زندگی, اس زندگی کے ذریعے سے اس کی اخروی زندگی اور اس کی دینی زندگی کا آدمی اندازہ لگائے. یہ اللہ رب العالمین نے ہر ایک کے پہنچ کے اندر دیا ہوا طریقہ دیا ہے کہ اگر سارے کائنات کو اللہ نے پیدا کیا ہے تو مستحق عبادت وہی ہے, اگر ساری زندگی آپ صحیح ڈھرے اور صحیح راستے پر چل رہے ہیں تو آپ ہی کی بات قابل اعتماد ہے اور قابل اطمینان ہے. اگر ایک انسان کی جو زندگی ہے, عام زندگی, اگر اختلافی چیزوں سے ہٹ کر کے عام زندگی اگر اس کی صحیح ڈھرے پر جا رہی ہے, اسلامی اصولوں اور قوانین کے مطابق گزر رہی ہے, قابل اعتماد انسان وہی ہے. اور یہی محدثین نے بھی طرز اور اصول کتاب و سنت کی روشنی میں اپنایا. یہی طرز اور اصول جب مسلمان اپنائیں گے تو حقیقی معنی میں وہ کوتاہی جس کا اندیشہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.